اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله واصحابه وبارك وسلم. السلام علیکم, میں ہوں آپ کا دوست حافظ سید محسن علی زنجانی اور آپ دیکھ رہے ہیں کیو ٹی وی پہ روشنی کا ایک نیا پروگرام, جس میں میں آپ کے لیے لے کے آیا ہوں ایک ایسا مبارک وظیفہ جس سے کسی بھی لین دین کے اندر نقصان سے بچا جا سکے. مجھے اکثر سوالات کے اندر یہ پوچھا گیا ہے کہ کاروبار میں یا کوئی بھی حفاظت کے لیے چیز جب ہمارے پاس آتی ہے تو اکثر یہ فکر لگی رہتی ہے ملکی حالات کی وجہ سے کہ ہمیں اس کے لیے اندیشہ رہتا ہے کہ آیا ایک چیز یا مال, اگر کوئی مالک کسی کمپنی کا اونر ہمیں دیتا ہے, ذمہ داری ہمیں دیتا ہے, تو وہ مال ایک جگہ سے دوسری جگہ تک پہنچانا یا ہمارے پاس کوئی امانت پڑی ہو یا میرا اپنا ہی مال کیوں نہ ہو, تو اس کی حفاظت کے لیے کوئی ایسا وظیفہ بتائیے کہ رب تعالیٰ کی پناہ کے اندر ہم آ جائیں. یاد رکھیے, روزانہ یا جب بھی آپ کسی بھی کام کے لین دین کے لیے جائیں, اپنے مال کی حفاظت کے لیے بھی آپ کو یہ وظیفہ بہت کام آئے گا. یا ذل جلال والاکرام, ٹھیک ہے, 21 مرتبہ اس وظیفے کو لازماً پڑھ کے روزانہ گھر سے نکلتے وقت لازماً پڑھیے. اپنی چیز پہ, کوئی بھی آپ کی قیمتی چیز پڑی ہے اس پہ پڑھ کے پھونکیے, انشاءاللہ رب تعالیٰ کی امان میں آ جائے گی. اور لوگ وظائف کے لیے اکثر میرے پاس ٹائم نہیں ہوتا, کالز کرتے رہتے ہیں, فون اٹینڈ نہیں کر پاتا. ہمارا ایک بہت بہترین گروپ ربیع النور شریف یعنی ربیع الاول میں مدینہ پاک کے لیے جا رہا ہے, عمرہ کے لیے جا رہا ہے. اس میں ہو سکتا ہے ہم لوگ زیارات, ایران عراق کی زیارات کو بھی ایڈ کریں. تو آپ لوگوں کو میرے ساتھ سفر کرنے کا, عمرے کے اوپر سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کے در پر حاضری کا موقع, اس سفر میں 24 گھنٹے میں آپ لوگ کے ساتھ ہوں گا. وظائف کے حوالے سے, سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کے ادب کے حوالے سے انشاءاللہ ہم اس کے اندر بے شمار گفتگو کریں گے. تو آپ چاہیں ایڈوانس اپنی بکنگ کروا سکتے ہیں اور رفیق کے سفر میرے ساتھ آپ ہو سکتے ہیں. انشاءاللہ رب تعالیٰ نے چاہا تو مجھے بھی باادب حاضری ملے گی اور آپ جیسے پیارے لوگوں کا ساتھ ملے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.